बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अतहर अब्बास और मेरा ताल्लुक़ एवरी मार्केटिंग के साथ। मैं उन तमाम लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ जो मेरी वीडियोस को देखते हैं और अपने दोस्तों तक शेयर करते हैं। आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसमें मैं 2-3 अहम पॉइंट्स हैं वो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। एक तो रियल एस्टेट की जो करंट कंडीशन है उसके ऊपर हम बात करेंगे। ये सिलसिला कब से शुरू हो गया, इसमें बेहतरी आने के चांसेस हैं या नहीं हैं, इसके ऊपर मैं बात करूँगा। पर्टिकुलरली लाहौर और कैपिटल स्मार्ट सिटी जो है वो किस डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं और जो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं इन दो प्रोजेक्ट्स के अंदर वो आया मुतमईन हैं या उनको मसाइल दरपेश हैं, इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। और कैपिटल और लाहौर स्मार्ट सिटी की जो इंतज़ामिया है वो क्या ऐसे इक़दामात लेने जा रही है कि जिससे ना सिर्फ इन दो प्रोजेक्ट्स में बल्कि रियल एस्टेट इंडस्ट्री ओवरऑल जो है उसमें बेहतरी आने के चांसेस होंगे। तो सबसे पहले मैं रियल एस्टेट इंडस्ट्री जो है उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री, जो रीसेंट हिस्ट्री है, इसके ऊपर मैं बात करूँगा। हमने देखा, चाहे आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन इमरान खान साहब का जो दौरे हुकूमत था उसके अंदर रियल एस्टेट इंडस्ट्री जो है, जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, उसके ऊपर बहुत फोकस किया गया। गवर्नमेंट ने ऐसी फ्रेंडली पॉलिसीज़ जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवाई जिससे इन्वेस्टर भी खुश था और डेवलपर्स भी खुश थे, डीलर्स तो खुश थे ही। लेकिन हमने उस दौर के अंदर देखा कि जिस तेज़ी के साथ इन्वेस्टमेंट्स आई, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने इमरान खान की गवर्नमेंट के ऊपर एतमाद का इजहार किया, लोकल पाकिस्तानीज़ ने इमरान खान की गवर्नमेंट के ऊपर एतमाद का इजहार किया और अरबों खरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट इंडस्ट्री में की। उस इन्वेस्टमेंट में जो चीज़ शायद लैक हुई वो ये थी कि डेवलपर्स की जानिब से जो एक स्ट्रेटजी है, जो प्लानिंग है, उसका फुकदान जो है वो बाद में नज़र आया कि शायद वो लोग खुद भी इस चीज़ को उन्होंने फोर्सी नहीं किया था कि इस तेज़ी से इन्वेस्टमेंट्स आएंगी और वो प्रॉपर प्लानिंग कर पाते। ख़ास तौर पे अगर हम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की बात करें तो ये चीज़ बड़ी तशवीशनाक हो जाती है कि आपने एक प्रोजेक्ट है उसको लॉन्च किया और उसके बाद जो यूनिट प्राइस आपने किसी भी चीज़ की रखी, हमने बैरिया में देखा, हमने और भी प्रोजेक्ट्स में देखा, हमने स्मार्ट सिटी के अंदर भी देखा कि जो यूनिट प्राइस रखी गई किसी भी कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी की, उसके ऊपर उसको एस्केलेशन लगानी पड़ी। क्या ये प्लानिंग का फुकदान था या मुल्की हालात थे या इकोनॉमिक कंडीशंस थी कि जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट को उन्होंने ज़हन में रखा और जो प्राइसेस रखी गई। मैंने ज़ाती तौर पे बहरिया ऑर्चिड लाहौर के अंदर एक अपार्टमेंट जो है वो मैंने बाय किया था। उस वक्त मैं अभी रियल एस्टेट इंडस्ट्री में प्रॉपर एक्टिव नहीं था, ये 2016-17 की बात है, लेकिन उन्होंने भी बाद में एस्केलेशन जो है वो लगाया। इसी तरह कैपिटल स्मार्ट सिटी में जब विलाज आए, स्मार्ट विलाज, तो उसके ऊपर हमने देखा एस्केलेशन लगी। उसके बाद विला अपार्टमेंट सेल हुए तो रिसेंटली हमने देखा विला अपार्टमेंट के ऊपर भी एस्केलेशन लगी। और इस एस्केलेशन की वजह से होता क्या है कि एक आम आदमी, एक आम इन्वेस्टर, ओवरसीज़ है या वो लोकल है, उसने अपनी एक बजटिंग की होती है। अगर वो ये समझता है फॉर एग्जांपल 50 लाख का ये यूनिट है, वो अपनी उस बजट के हिसाब से अपनी सारी प्लानिंग करता है और एक ज़हन में इत्मीनान बना लेता है कि ये मुझे पे करना है और मुझे पोजेशन जो है वो मिल जाएगी। लेकिन जब एस्केलेशन फ्रॉम नोवेयर आपको हिट करती है तो फिर होता क्या है कि आपके फाइनेंसेस डिस्टर्ब होते हैं, आप इमोशनली, आप मेंटली डिस्टर्ब होते हैं। और ये चीज़ें जो हैं वो जब उभर के सामने आती हैं तो एक गैप डेवलप होता है डेवलपर और इन्वेस्टर के दरमियान। अब डेवलपर को अगर हम देखें तो हो सकता है कि वो अगर एस्केलेशन लगा रहा है, उसने अपना होमवर्क किया होगा कि इस तरह कॉस्ट इंक्रीज़ हुई है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि जब ब्रिज नहीं करते, आप जिन लोगों के साथ आप अटैच हैं, जो इन्वेस्टर आपके साथ अटैच हैं, अगर आप ब्रिज नहीं करेंगे, अगर आपके राब्ते नहीं होंगे, अगर आप किसी नतीजे पे नहीं पहुँचेंगे तो एक तरह से कियास, एक टेंशन वाली सिचुएशन जो है वो क्रिएट होती है। तो मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू इस हवाले से ये है कि भले इंडस्ट्री के ऊपर बुरा वक्त आता है, अगर आपको सरवाइव करने के लिए एक्सलेशन लगानी पड़ती है
اور اسی طرح جو انویسٹر ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بات سنی جائے، تو پھر ایسا ماحول پیدا کیا جانا چاہیے، ایسی کانفرنسز ہونی چاہیے، ایسی میٹنگز ہونی چاہیے جہاں پہ دونوں طرف کے نمائندے بیٹھیں اور آپس میں ڈسکس کریں کہ اس سلوشن کو، کہ جس کا کوئی حل نکلنا چاہیے، کس طرح ہم اس کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ برج نہیں کیا جائے گا تو پھر مسائل جو ہے وہ گمبھیر ہوتے ہیں، پھر انویسٹر جو ہے وہ ڈس اپوائنٹ ہوتا ہے اور پھر مسائل جو ہے وہ آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسمارٹ سٹی کو یا بحریہ ٹاؤن کو یا جو بھی ادارہ ایسکلیشن لگاتا ہے تو پھر کم از کم انویسٹر کے ساتھ ان کے رابطے فعال ہونے چاہیے، ان کی بات سننی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ دونوں پارٹی کسی ایسے ایگریمنٹ کے اوپر پہنچ جائیں کہ جہاں پہ دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہو، لیکن اگر یہ رابطے نہیں ہوں گے تو میں یہ بات پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس سے مسائل میں اضافہ ہوگا۔ اسمارٹ سٹی کی جہاں تک ہم بات کریں کہ تو مینجمنٹ نے ابھی ریسنٹلی، کیونکہ میں نے بتایا ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے وہ سفر کر رہا ہے عمران خان کی گورنمنٹ کے جانے کے بعد، اور اسمارٹ سٹی نے بہت سارے ایسے انیشیٹو لیے ہیں، جس طرح ڈسکاؤنٹ پالیسیز لے کے آتے ہیں، جس طرح اور بھی انویسٹر فرینڈلی پالیسیز جو ہیں وہ لے کے آتے ہیں۔ ان کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ تاکہ انویسٹر کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے، اس مشکل وقت میں کچھ نہ کچھ ایسے سٹیپس لیے جا سکیں کہ ان کا اعتماد بحال کیا جا سکے۔ ابھی کسی بھی سوسائٹی کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کی سوسائٹی میں آبادی زیادہ ہو، وہاں پہ زیادہ سے زیادہ لوگ آ کے رہیں۔ جب لوگ رہیں گے ایکٹیویٹیز انکریز ہوں گی۔ آپ ایجوکیشن لے کے آتے ہیں، آپ میڈیکل فیسیلیٹیز لے کے آتے ہیں، سارا کچھ لے کے آتے ہیں، لیکن جب لوگ وہاں پہ رہنا شروع ہوں گے، گہما گہمی ہوتی ہے، تبھی اس کی ورتھ میں، انویسٹر کے اعتماد میں، ساروں میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو اسمارٹ سٹی نے ریسنٹلی ایک بہت زبردست اقدام کیا، اور وہ یہ تھا کہ لوگوں کو کہا کہ 70% تک ہم آپ کے جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں اس کے اوپر ہم ڈسکاؤنٹ آپ کو دیں گے، اور یہ جو ڈسکاؤنٹ ہے اس کے لیے انہوں نے اسپیسیفک ٹائم فریمز جو ہیں وہ ڈیفائن کیے کہ اسی سال کے اندر اگر آپ ڈیولپمنٹ سٹارٹ کرتے ہیں تو کس طرح سے وہ ڈسکاؤنٹ اپلائی ہوگا۔ وہ ایک نوٹیفیکیشن ہے، وہ سارے آپ دیکھ رہے ہوں گے، لیکن کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ اور ابھی جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ اسمارٹ سٹی ایک ایسا کمپریہنسو قسم کا پلان لے کے آ رہا ہے، انسینٹیوز لے کے آ رہا ہے اپنے انویسٹرز کے لیے، بھلے وہ کیپٹل کے لیے ہیں یا وہ لاہور سے وابستہ ہیں، کہ جس سے ان کو ان کی انویسٹمنٹ جو ہے ان کو مور سیکیور کیا جا سکے۔ اگر کوئی ایگزٹ ہونا چاہتا ہے اس کو ایگزٹ کے لیے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے، اگر کوئی گھر بنانا چاہتا ہے اس کو گھر بنانے کے لیے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے۔ جو ایسے سرچارجز وغیرہ ہیں اس کے اوپر بھی ڈسکشن چل رہی ہے کہ اگر وہ اس کو بھی کسی طرح سے ویو آف کیا جا سکے، تو ایسی جو پالیسیز ہیں وہ شاید کچھ دنوں تک اسمارٹ سٹی کے پلیٹ فارم سے آپ کو ملیں، جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بہت اچھی بات ہوگی، ایک خوش آئند بات ہوگی کہ جو لوگ چاہتے تھے کہ ایسی انویسٹر فرینڈلی پالیسیز ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے اندر آئیں، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اسمارٹ سٹی جب بھی اس طرح کے انیشیٹو لیتا ہے تو پھر دوسرے لوگ جو ہیں اس کو کاپی کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو اسمارٹ سٹی اگر ایسا کوئی انویسٹر فرینڈلی، یوزر فرینڈلی قسم کا کوئی پیکیج جو ہے وہ ڈیزائن کرتا ہے اور وہ لے کے آتا ہے، تو باقی جو ڈیولپرز ہیں وہ بھی یقیناً اس کو کاپی کرتے ہوئے ایسی ہی چیزیں لے کے آئیں گے۔ جب ایسی چیزیں آئیں گی تو مارکیٹ کے اندر جو انویسٹر کا کانفیڈنس ہے وہ بڑھے گا، اور جو مارکیٹ ہے وہ اپ گریڈ ہونا شروع ہوگی، اس میں تھوڑی سی بہتری آنا شروع ہوگی۔ ریئل اسٹیٹ مارکیٹ خاص طور پہ جو لوگ بہت پرانا وابستہ ہیں وہ لوگ یہ جانتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ میں اپس اینڈ ڈاؤنز 3-3 4-4 سال کے وقفے سے آتے رہتے ہیں، لیکن جو لوگ انٹیکٹ رہتے ہیں اپنی پراپرٹیز انسٹالمنٹ وغیرہ اس کو ٹائملی پے کرتے رہتے ہیں، اور پھر وہ وقت آتا ہے کہ جب دوبارہ مارکیٹ میں بوم آتا ہے تو اگر وہ ایگزٹ کرنا چاہتے ہیں تو اچھے خاصے پروفٹس کے ساتھ بھی ایگزٹ کر پاتے ہیں۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے اس کا لب لباب یہی ہے کہ ہم اس ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کو مل کے، ہم نے انویسٹر نے اور ڈیولپر نے مل کے اس مارکیٹ میں کام کرنا ہے، اور اگر کسی جگہ پہ کوئی ہم سمجھتے ہیں رابطوں کا فقدان ہے،
کہیں پہ جو ڈیولپر ہیں ان کو یہ بات سننی چاہیے کہ انویسٹر کیا چاہ رہا ہے، اور ان کو اگر ریلیف دینا بنتا ہے تو ایسا ریلیف جو ہے وہ ضرور دینا چاہیے تاکہ ہر طرف ون ون سچویشن ہو۔ آنے والے وقتوں میں اسمارٹ سٹی کیا ایسے اقدامات کرنے جا رہا ہے جس سے نہ صرف اسمارٹ سٹی کے انویسٹر بلکہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں ایک بہت خوشائند چینج، ایک مثبت تبدیلی نظر آئے گی، اس کے لیے میری نیکسٹ ویڈیو جو ہے آپ اس کا ضرور انتظار کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں تک شیئر کریں۔ میرا نام اطہر عباس ہے اور میرا تعلق ہے ایونی مارکیٹنگ کے ساتھ۔